عمرکوٹ سے آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ عمرکوٹ میں پلاٹ کے تنازع پر قتل کرنے والے 3 ملزمان گرفتار۔ عمرکوٹ سٹی پولیس کی کامیاب کارروائی سامنے آئی ہے۔ ایس ایس پی عمرکوٹ گرفتار احمد کے احکامات پر جرائم مجرم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پولیس تھانہ عمرکوٹ سٹی نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے پلاٹ کے تنازع پر مقتول بھیرو مالہی کو قتل کرنے کے مقدمے میں نامزد 3 ملزمان کرم چند مالہی، پرکاش مالہی اور چتو مالہی کو گرفتار کر لیا۔